خوش آمدید ناظرین، ایوری ٹائمز نیوز میں آپ کا خیر مقدم ہے۔ مہیشورم کانسٹیٹیوئنسی ایم ایل اے سبیتا اندرا ریڈی نے آج نبیل کالونی کا دورہ کیا اور جاریہ کاموں کا جائزہ لیا۔ اسی دوران وہاں کے مکینوں نے سبیتا اندرا ریڈی پر اپنا غصہ ظاہر کیا۔ لگتا ہے کہ پولیس کی جانب سے ویڈیو لینے پر پابندی لگا دی گئی تھی۔ حد تو یہ ہو گئی کہ وہاں ایک شخص کے ویڈیو لینے پر انسپکٹر بالاپور برہم ہو گئے۔ آخر کب تک عوام جھوٹے وعدوں کا شکار ہوگی؟ لگتا ہے کہ اب عثمان نگر کے تالاب اور مہیشورم کانسٹیٹیوئنسی کی عوام کی مجبوریوں پر بھی پالیٹکس ہو رہی ہے۔ جلپلی میونسپیلٹی اور مہیشورم کانسٹیٹیوئنسی میں سڑکوں کا حال بد سے بدتر ہو رہا ہے۔ جلپلی میونسپل چیئرمین عبداللہ سادی اور ایم ایل اے سبیتا اندرا ریڈی کو چاہیے کہ مہیشورم کانسٹیٹیوئنسی بالاپور شاہین نگر نبیل کالونی کے سڑکیں چند منٹ کی بارش میں جھیل میں تبدیل ہو جاتی ہے، ان سڑکوں کو بہتر کرے تاکہ راہگیروں کو تکلیف کا سامنا نہ کرنا پڑے اور عوام کی مشکلات آسان کریں۔ دیکھتے ہیں ہمارے نمائندے کی نبیل کالونی سے یہ خصوصی رپورٹ۔ ये जलपल्ली म्युनिसिपैलिटी ऐसी रहती है भैया। کوئی ایک مل کے سمجھاؤ بیٹا، بولے بیٹے بولو، بتا پورے پیپر چلو سمجھ گیا، اوپر کی پٹی بیٹھا رہو، اوپر کی پٹی بیٹھا رہو، ہر پٹی اوپر ہوں نکالیں گے
Thank you.